वेलकम बैक नाजरीन। पाकिस्तान भर में डायबिटीज के बढ़ते हुए पेशेंट्स और इनकी तादाद फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री और रिसर्च इंस्टीट्यूट्स को दस्तक दे रही है कि इस मसले के हल के लिए नित नए उमूर अपनाए जाएं और फार्मास्यूटिकल कुछ ऐसी मेडिसिन या ऐसे सॉल्यूशंस लेकर आए जिसके जरिए हकीकी मायनों में इसको कंट्रोल किया जा सके। जो ताजा आदाद शुमार हैं 2025 के, जिसमें वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और इंटरनेशनल डायबिटीज फेडरेशन की रिपोर्ट्स हैं, उसमें 34.5 मिलियन एक पॉपुलेशन का टारगेट बताया गया, ये फिगर बताया गया है, जो एक बड़ी तादाद दिखाई देती है हमें 24-25 करोड़ की इस आबादी में। पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन इस पर अपनी क्या राय रखती है, क्या क्या चीजें जो हैं इस वक्त नई दरियाफ्त हो रही हैं और किस तरीके से डायबिटीज को मजीद कंट्रोल करने के लिए ये मेडिसिन कारआमद रहेंगी। हमारे साथ आज मौजूद हैं पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन के आप पैटर्नी चीफ भी हैं, इसके साथ साथ आप साबिक चेयरमैन भी हैं जनाब डॉक्टर कैसर वहीद साहब, जो कि पाकिस्तान का एक मुमताज नाम भी और इस इंडस्ट्री से आप तकरीबन 50 साल से वाबस्ता हैं। जनाब डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आज टीवी का। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। डॉक्टर साहब पहले तो मुझे ये बताइए कि ये हम सुन रहे हैं कि मॉन्जरो एक नई जो है एक मेडिसिन की सूरत में या इंजेक्शन की सूरत में हमारे सामने आई है, तो क्या ये रेप्लिका है इंसुलिन का? और बहुत से लोग आज भी वाकिफ नहीं है कि कहाँ तक डायबिटीज का इलाज पहुंच गया। क्या आप इस पे कहना चाहेंगे डायबिटीज कितने लेवल की हैं और किस तरीके से हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे? देखिए, सबसे पहले तो मैं शुगर की बीमारी आम फार्म में हम कहते हैं कि शुगर की बीमारी हो गई, डायबिटीज़ इंग्लिश में कहते हैं। जब लबलबा इंसानी लबलबा मकदार में हार्मोन प्रोड्यूस नहीं करता, जिसने जो जिस्म में शुगर की मकदार होती है उसको काउंटर एक्ट ना करे, उसको जलाए ना, उसकी वजह से मुख्तलिफ पहले दवाइयाँ गोलियों की सूरत में, टैबलेट्स की सूरत में आई और बहुत अरसे तक वो रही। और उसके बाद कनाडा में कुछ साइंसदानों ने इंसुलिन ईजाद की, जिस जो टैबलेट से गोलियों से ठीक नहीं हो पा रहे थे, जिसको ओरल रेमेडीज़ कहते हैं, ठीक नहीं हो पा रहे थे, उनको इंसुलिन ने एक नई ज़िंदगी अता की। इंसुलिन एक तरह से दो तरह की इंसुलिन होती थी, एक हम उनको कहते थे टू पीक इंसुलिन थी। उसमें से एक पीक तो इंसुलिन की होती थी, दूसरी पीक इम्प्योरिटीज़ की होती थी, जिसकी वजह से रिएक्शन उनका ख़तरा होता था। फिर साइंसदानों का वक्त आया 1980 में, इलाई लिली कंपनी ने ह्यूमन इंसुलिन ईजाद की। ह्यूमन इंसुलिन क्या थी कि जो एक बैक्टीरिया होता है, शीरिया कोलाई कहते हैं, ई कोलाई भी कहते हैं, जो माइक्रोबायोलॉजिस्ट है, और शीरिया कोलाई पूरा नाम है, उसके जीन्स को उन्होंने सेल को ट्रांसफॉर्म करके उसको कहा कि भाई आपने इंसुलिन बनानी है। अच्छा। और वो बैक्टीरिया से वो इंसुलिन बनाने लगे, जिसको हम ह्यूमन इंसुलिन कहते हैं, और बाज़ार में आज भी ह्यूमन इंसुलिन बिक रही है। वो सिंगल पीक होती थी, उससे रिएक्शन का ख़तरा कम हो गया। ये तो आ गई इंसुलिन की कहानी। पाकिस्तान में बदकिस्मती से, क्योंकि डाइटरी हैबिट्स कुछ ऐसी हैं, हम बड़े शौकीन हैं खाने पीने के और अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखते, और एक्सरसाइज का बिल्कुल फुकदान है। और अगर पाकिस्तान के अर्बन सेंटर देखे जाएं, शहर देखे जाएं, तो वहाँ वाफर मकदार में पार्क्स भी नहीं है जहाँ लोग जाके एक्सरसाइज करें, वॉक करें, फ्रेश एयर लें, जिसकी वजह से, और आपको पता है कि हर शहर में अब फ्लैटों का जंगल होता जा रहा है, और उसकी वजह से एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, हाँ, सेडेंटरी पोजीशन हो जाती है, इंसान बैठा रहता है, खाता है और बैठा रहता है, जिसकी वजह से एक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान की 30% अडल्ट पॉपुलेशन, जो बालिग पॉपुलेशन है, बड़ी उम्र के हैं, उनको डायबिटीज़ हो गई है, शुगर की बीमारी है। 30%, बहुत बड़ा नंबर है 30%। वैसे GLP-1 जो है वो बनी किस पर्पस के लिए थी? बनी तो शुगर के इलाज के लिए, शुगर के इलाज के लिए बनी, शुगर बुनियादी तौर पे बनी शुगर के लिए। GLP-1, GLP-2, तो डॉक्टर साहब GLP-1 तो सेमेट्रिग्लाइड है, सही, वो GLP-1 है सिर्फ। ये GLP बिल्कुल इंसुलिन के इंजेक्शन की मानंद है, जिसको हफ्ते में एक दफा लिया जा रहा है। एक्शन मुख्तलिफ होता है। इंसुलिन तो डायरेक्ट खून में जाके, जो आम इंसुलिन होती है, रैपिड इंसुलिन, लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन, और अब तो सिंथेटिक इंसुलिन भी आ गई हैं, वो तो खून के में जाके खून में जो शुगर की एक्सेस उसको बर्न डाउन कर देती है, तो उससे शुगर कंट्रोल हो जाती है। GLP-1 का ये है कि ये पेट में जो खाने का अंदाज होता है उसको कंट्रोल करती है। ग्लूकोन को एक चीज़ होती है पेट में प्रोड्यूस होती है, उसको कंट्रोल, इसीलिए उसको GLP-1 और GLP-2 कहते हैं। ये तो सेमेट्रिग्लाइड आई, उसके बाद मंजोरो आई। मंजोरो ने
بہت زیادہ لوگوں کو ویٹ لاس ہونے لگا. تو وہ اس وقت ایک سمجھے کہ جو ہمارے شوبز کے لوگ ہیں ان کے لیے، اور ہمارے کوئی سیاستدان بھی ہیں، دیکھا گیا ہے پاکستان میں خاص طور پہ، انہوں نے بے تحاشا اس کو استعمال کرنا شروع کیا اور اپنا ویٹ لاس کو کنٹرول کیا. جو لوگ انسولین لے بھی رہے ہیں ریگولر، ان کی ہیلتھ افیکٹ ہوتی جا رہی ہے بہت زیادہ. جو ہے وہ سمجھیں کہ ہیموگلوبین کم ہوتا جا رہا ہے، سوکھتے جا رہے ہیں عام فہم الفاظ میں، اور ان کے چہرے سے معلوم ہو جاتا ہے کہ جی یہ شوگر پیشنٹ ہو گئے. تو وڈ ڈو یو سجیسٹ کہ کیا وہ جو سمجھ رہے ہیں کہ انسولین علاج ہے، ان کو ایسا کیا کرنا چاہیے کہ وہ اپنی شوگر بھی کنٹرول کریں اور واقعی علاج کی طرف تو بڑھیں؟ دیکھیں، ہم پاکستان کے حوالے سے بات کریں تو پاکستان میں اسٹیپل فوڈ جو ہے نا، اسٹیپل فوڈ عام کھانا جو ہے نا، وہ روٹی ہے اور چاول ہے، رائس. یہ دو اسٹیپل فوڈ ہے، اور ان میں بہت زیادہ گلوکوز کا کانٹینٹ ہوتا ہے، بہت زیادہ ہوتا ہے. اور یہ ہمارے یہاں لوگ روٹی بھی کھاتے ہیں اور چاول بھی کھاتے ہیں، جس کی وجہ سے شوگر بہت بڑھتی ہے، جسم میں شوگر بڑھتی ہے. جو لوگ اس پہ آ گئے GLP-1 پہ، تو کیا واقعی وہ بھی کنٹرول کر رہے ہیں انسولین کی طرح اس چیز کو، اچھا، اس یا ان وقت کا ذہن بن گیا جی ہم تو علاج کی طرف آ گئے؟ اس تک جب سے یہ GLP-1 اور GLP-2 آئے نا، لوگ اس کو شوگر کا علاج نہیں کہتے. اچھا، یہ ویٹ لاس کے لیے ہوگی یہ دوا، یہ فینسی دوا ہو گئی ہے. صحیح. لیکن آئی شوگر کے لیے آئی تو یہ شوگر کے علاج کے لیے تھی، لیکن اب یہ فینسی دوا ہوگی. اب یہ لوگ اس کو ایز اے فیشن استعمال کر رہے ہیں کہ ہمارا وزن کم ہو جائے. اور ڈاکٹر صاحب، یہی جو ریسرچ ہوگی بین الاقوامی سطح پہ بھی ہوئی ہوگی، پروڈکٹس تیار ہوئی ہوں گی، اس سے اگر موازنہ کیا جائے تو کتنی افادیت یہاں پر بننے والی پروڈکٹس کی ہے بنسبت وہاں جو GLP-1 بن رہی ہوگی یورپ میں، امریکہ میں، فرسٹ ورلڈ کنٹریز میں؟ اور کاسٹنگ بھی بتائیں. پاکستان میں GLP-1 نہیں بنتی، نہ GLP-2 بنتی ہے. صحیح. ہم بلک منگا کے ری فلنگ کر رہے ہیں انجیکشنز میں، اور وہ بیچ رہے ہیں بازار میں. اچھا، ہم بناتے نہیں. GLP-1 GLP-2 کوئی دوا پاکستان میں بن نہیں رہی. یہ ہم بلک منگواتے ہیں جہاں سے بھی، فورن سورس سے، اس کو ری فلنگ کرتے ہیں انجیکشنز میں اور وائلز میں، انجیکشن میں، جیسے بھی. اس میں برانڈنگ ہو جاتی ہوگی. ان کی اپنی اپنی برانڈنگ ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ کیا ہمارے R&D جو ادھر بنے ہوئے ہوں گے انڈسٹریز کے اندر، وہ اس لیول پہ بھی نہیں پہنچے کہ ہم یہاں پہ خود اپنی ریسرچ بیسڈ پروڈکشن کریں؟ تو آئی تھنک کہ اس کی کاسٹ بھی کم ہو اور مزید آسانیاں. فارماسیوٹیکل انڈسٹری 1% بیفور پروفٹ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کو دیتی ہے R&D کے لیے. اربوں روپے جمع ہے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کے پاس فارما انڈسٹری کے، جو کہ وہ اس کا پرپز یہ تھا کہ پاکستان میں ریسرچ ہوگی اس طرح کی. وہ اس کا 1 روپے بھی آج تک خرچ نہیں ہوا، بلکہ اس کو اب چینج کر کے اس کا نامن کچھ اور اپنے ایڈمنسٹریٹو ایکسپینسز میں وہ استعمال کرنے لگے ہیں. کچھ ہے جس کے لیے انڈسٹری ان کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں. ہم IFs کو بھی بتا رہے ہیں. SIFC اس سلسلے میں بڑی ایکٹیو ہے. پاکستان کی بڑی خوش قسمتی ہوئی ہے پچھلے 2-2.5 سال میں کہ SIFC جیسا ایک ادارہ بنا ہے جہاں ہماری آواز بہت بہتر طریقے سے سنی جاتی ہے، اور وہ ہماری مدد کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہتے ہیں. اور پاکستان میں جو ادویات کی شارٹیجز ختم ہوئی ہیں، اس میں اگر کسی ادارے کا سنگللی رول ہے تو SIFC کا ہے، اور کسی ادارے کا کوئی رول نہیں ہے. میں اگین ڈائبٹیز کے پوائنٹ سے آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کیا جو لوگ آج بھی صرف میڈیسنس لے رہے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ انسولین ہیزیٹیٹ ہوتے ہیں لینے میں، پین ہوتا ہے، یا وہ نہیں ان کو ایک پریکٹس ہے، تو ڈو یو تھنک کہ آپ سجیسٹ کریں گے انہیں انسولین پہ آنا چاہیے، یا وہ یہ سوچتے ہیں بھائی ہم؟ انسولین مہنگی چیز ہے. دیکھیں دنیا میں کیا کیا، دنیا کی ڈیولپ لوگوں نے، دنیا کی ڈیولپ کنٹریز نے، انہوں نے ہیلتھ انشورنس کو انٹروڈیوس کرایا. پاکستان میں جتنا بھی بجٹ جتنے صوبے ہیں اور جتنا فیڈریشن ہیلتھ کیئر پہ خرچ کرتی ہے، یہ اگر پول کر لیں اور پول کر کے اس کو ہیلتھ انشورنس میں کنورٹ کر دیں تو پاکستان کے جو ہیلتھ کے ایشوز ہیں وہ میرے خیال میں ختم ہو جائیں گے. کیونکہ جتنے صوبے ہیں ان کا ہیلتھ کا بجٹ، کہ 18 امینڈمنٹ کے بعد ہیلتھ کا سبجیکٹ صوبوں کے پاس آ گیا، لیکن فیڈریشن بھی اپنا ایک بجٹ رکھتی ہے ہیلتھ کا، صوبوں کے پاس بے تحاشا بجٹ ہے. تو اگر یہ سارا بجٹ کسی طرح کسی امینڈمنٹ کے ذریعے پارلیمنٹ اس کی ایک امینڈمنٹ بنائے کہ ہیلتھ کا بجٹ پول ہوگا، اور اس کے ذریعے پاکستان میں ساری پاپولیشن کو ہیلتھ کوریج دی جائے گی اور ہیلتھ انشورنس انٹروڈیوس کرائی جائے گی. میرے خیال میں اس سے یہ جو کینسر، ہیپاٹائٹس، ڈائبٹیز،
یہ ساری چیزیں آپ اس ہیلتھ انشورنس سے کور کر سکتے ہیں. بالکل ڈاکٹر صاحب، آپ نے بہت خوبصورت بات کہی اور ایک بڑی اچھی تجویز دی. امید کرتے ہیں کہ حکومت اس پر سنجیدگی سے غور کرے. اینڈ آئی ایم ریئلی تھینکفل جناب ڈاکٹر کیسر وحی صاحب، سابق چیئرمین پاکستان فارماسیوٹیکل مینوفیکچرر ایسوسی ایشن، آپ نے ہمیں اپنا وقت دیا. تھینک یو سو مچ سر. ناظرین، دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان میں بڑھتے ہوئے ذیابطیز یعنی ڈائبٹیز کے اس مسئلے کو کنٹرول کرنے کے لیے جہاں میڈیکل اور فارماسیوٹیکل کی فیلڈ میں نت نئی پروڈکٹس تو سامنے آئی ہیں اور اس کے بڑے اچھے ریزلٹس بھی آ رہے ہیں، کیا افورڈیبلٹی کے ایشو سے آگے بڑھ کر اور مزید کمپنیز بھی اس طریقے کی پروڈکٹس لانچ کر کے پاکستانی عوام کو ایک بہت بڑے ڈائبٹیز کے مسئلے سے بچا کر مستقبل کو محفوظ بنانے میں کامیاب ہوں گی یا نہیں؟ آنے والے دنوں میں اس پر غور و خوض کیا جائے گا. اس پروگرام پہ آپ اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ یوٹیوب، ایکس اور فیس بک پہ کمنٹ کے ذریعے آگاہ کر سکتے ہیں. نیکسٹ پروگرام تک محمد عمر خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.